اب بیٹھنا تو سوفے اوپر جائز ہے لیکن عرف پر ہے آج کل تو بچے اوپر بیٹھے ہوتے ہیں ماں باپ نیچے بیٹھے ہوتے ہیں اس کو کوئی بےعد بھی بولتا نہیں لیکن پھر بھی اگر ادب کرنا چاہے تو واقعی یہ بات تو اچھی ہے کہ امی ابو کے قدموں میں بیٹھنا چاہیے لیکن اگر اوپر بیٹھے تو گناہ نہیں. واللہ تعالی اعلم ورسوله اعلم عز وجل وصلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم صلوا علی النبی صلی اللہ علیہ وسلم.